بجلی کا بل تیرا باپ بھرے گا. زاہد علی ہمارے ایشوز کے متعلق بہت زیادہ بتاتے ہیں شو میں, کیونکہ جو اسپیشلی جو زاہد علی ہے نا وہ فیملی اورینٹیڈ ہو گیا ہے اور آشیش انجانی جاتا ہے, ہمارا جو ہیومر لیول ہے نا بچپن میں زاہد علی کو بہت دیکھا ہے لیکن اس کا بچپنا ہی نہیں مکرا. اس میں کامیڈی بھی زیادہ ہوتی ہے آشیش انجانی کے ویڈیوز میں, کانٹینٹ بہتر ہے اس کا. السلام علیکم ویورز, میں ہوں آپ کا ہوسٹ عاطف اشفاق اور آپ دیکھ رہے ہیں لاہوری فائٹ سپیکس. آج کا ٹاپک بہت ہی مزے کا ہے, آشیش چنچلانی ورسز زاہد علی ٹی. آشیش چنچلانی جو کہ انڈین وائن میکر اور کانٹینٹ کریٹر ہیں اور زاہد علی ٹی کینیڈین بورن پاکستانی کانٹینٹ کریٹر ہیں. آئیے لوگوں کی رائے جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے ان دونوں کے بارے میں, آئے چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. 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 آپ کا نام؟ غالب. محمد ابراہیم. ہادی رحمان. حنان. میرا نام فہد ملک. مبین احمد. محمد طلحہ. طیب. اچھا ہادی, مجھے بتائیے گا کہ آپ کو آشیش چنچلانی پسند ہے یا زاہد علی؟ ان دونوں میں سے آشیش چنچلانی. زاہد علی. زاہد علی. آشیش. بشیر. آشیش پسند ہے. زاہد علی. آشیش. کوئی خاص وجہ؟ کانٹینٹ بہتر ہے اس کا. اس کا کانٹینٹ میرے حساب سے زیادہ بیٹر ہے ایز کمپیئر ٹو زاہد. اس کی وائن زیادہ ریلیٹیبل ہیں آپ کی لائف اسٹائل سے ایز سچ زاہد علی کی, اور وہ موسٹلی ولاگز کرتا ہے تو اس وجہ سے آئی وڈ پریفر آشیش. بچپن میں زاہد علی کو بہت دیکھا ہے لیکن اس کا بچپنا ہی نہیں مکرا. ہم بڑے ہو گئے ہیں تو اب آشیش کا کانٹینٹ اچھا ہے یار. ذرا یار آئی تھنک اس کے جو مطلب ایکشنز ہیں وہ بڑے زبردست ہیں, اٹریکٹیو ہے وہ ساروں سے زیادہ, اینڈ اس کے جو ایک جی کامکس ہے وہ بڑی زبردست ہے. اس کا جو اسٹائل ہے, ہیومر اسٹائل ہے اس کا, وہ اچھا ہے ساروں سے. اس کا جو کانٹینٹ ہے نا ہماری ایج کے لڑکیوں کے لیے زیادہ سوٹ کرتا ہے, کیونکہ جو اسپیشلی جو زاہد علی ہے نا وہ فیملی اورینٹیڈ ہو گیا ہے اور آشیش انجانی جاتا ہے, ہمارا جو ہیومر لیول ہے نا وہ زیادہ وہ کیپچر کر سکتا ہے اچھی طرح. زاہد علی کو کب سے دیکھ رہے ہیں, یعنی کہ کتنے سال ہو گئے ہم زاہد علی؟ کم از کم 2 سال ہو گئے ہیں. 2 سال ہو گئے ہیں. چلیے تو اچھی بات ہے. اب کیا چیز آپ کہیں گے کہ اس کے کانٹینٹ میں بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو زاہد؟ اس کی جو کامیڈی ہے نا وہ مجھے زیادہ ریئل پہ لگتی ہے, کہ اس کی جو ہے نا ریئلٹی اس میں زیادہ ہے. تو زاہد علی شروع میں اچھا تھا لیکن پھر اس کا اچانک پھر ڈاؤن فال ہوا ہے, تو اب وہ اتنا اچھا نو ڈاؤٹ ابھی بھی اچھا ہے وہ, لیکن آشیش آئی تھنک زیادہ بیٹر ہے. آشیش چنچلانی کی ایسی کیا چیز آپ کو پسند ہے کہ جو کہتے ہو کہ یار زاہد علی میں ہوتی تو شاید وہ بھی اچھا کریٹر ہوتا؟ اس کی وائنز مجھے زیادہ ریلیٹیبل لگتی ہیں, تو اس میں کامیڈی بھی زیادہ ہوتی ہے آشیش چنچلانی کے ویڈیوز میں. زاہد علی اب ایسے کے ولاگز میں آ گیا ہے تو اس وجہ سے. آپ کو کیا ایسی چیز لگتی ہے کہ زاہد علی کے بہتر ہے آشیش سے؟ فنی کانٹینٹ بناتا ہے, اور دیکھا جائے تو جیسے مطلب کہ پاکستان میں جس چیز کو پریفر کرتے ہیں وہ چیز مطلب کہ وہ اپنے دماغ میں رکھ کے اس کو بناتا ہے. سر اس طرح تو آشیش چنچلانی بھی کافی کرتا ہے انڈین, یعنی کہ وائن بناتا ہے, وائنس کریٹر ہے, کافی آپ کے نارمل روٹینز میں کرتا ہے, تو ایسی کیا چیز آپ کو پسند آئی ہے کہ جو زاہد علی کی آشیش سے ڈفرینٹ ہے؟ پاکستانی ہمیں اس کو کرنا چاہیے سپورٹ. اگر دیکھا جائے تو کس کو زیادہ پریفر کریں گے دیکھنا, آشیش کو یا زاہد کو؟ اگر فیملی کے ساتھ بیٹھنا ان کے ساتھ تو آبویسلی زاہد علی کے ساتھ, مگر اگر کوئی دوستوں کے ساتھ اگر شوگر لگانی ہو تو آشیش زیادہ اچھا ہوگا. تو کوئی ایسی خاص چیز جو آپ کو لگتا ہے کہ زاہد علی اور آشیش چنچلانی کے کانٹینٹ میں فرق؟ ہمارے ایشوز کے متعلق بہت زیادہ بتاتے ہیں شو میں, اس وجہ سے ہمیں ذرا ذرا تھوڑا سا اچھا لگتا ہے سب میں بیٹھ کے, فیملی میں بیٹھ کے ذرا تھوڑا اچھا ہو جاتا ہے اور ہمارے نالج میں تھوڑا اضافہ ہو جاتا ہے. اس کا جو ہے نا وہ فیملی کے ریلیٹڈ سارا ہوتا ہے, تو اس لیے اس کا کافی فیملی میں بھی دیکھنے کا مزہ آتا ہے. کس طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ کانٹینٹ اس کا کس طریقے سے بہتر ہے؟ زاہد کا کانٹینٹ تھوڑا فیملی ٹائپ, لیکن اس کا جو کانٹینٹ ہے تھوڑا بوائز. یو تو ایسی کیا چیز ہے آپ کو لگتا ہے کہ آشیش کے اور زاہد میں کانٹینٹ میں فرق؟ بجلی کا بل تیرا باپ بھرے گا, یہ بول سکتا ہے زاہد؟ ذرا مجھے بتاؤ تم. ظاہر سی بات ہے نہیں بول سکتا. آپ کا کہنا, آپ کہنا چاہتے ہیں کہ آشیش از وے بیٹر دین زاہد علی؟ وے بیٹر تو نہیں, مگر ان دونوں کا الگ الگ کرائیٹیریا ہے, کیونکہ دونوں بہت اچھے کامیڈینز ہیں, اور اسپیشلی کیونکہ زاہد علی پاکستان کا ہے تو اس کے حساب سے بھی وہ کافی اوپر گیا ہے, مگر آشیش کا بھی بہت فنی ہے, تو دونوں ایک لیول پر ہی آتے ہیں. لیکن آشیش کا کچھ کانٹینٹ ہے لائک آپ فیملی کے ساتھ بیٹھ کے نہیں دے سکتے, بیکاز اس میں کئی دفعہ وہ ورڈ ہے کہ وہ یوز کر جاتا ہے, بٹ کوئی ایسا اس کا کانٹینٹ ہے جو آپ فیملی کے ساتھ بیٹھ کے دیکھ سکتے ہیں کہ نہیں؟ نہیں آشیش کا آئی تھنک نہیں ہے, کیونکہ نہیں دیکھ سکتے, لیکن اگر آپ فرینڈز وغیرہ یا کے ساتھ ہیں تو آپ آشیش کا پھر کانٹینٹ دیکھ سکتے زیادہ, اگر اپنے ہنسی مزاق یا شگل میلہ لگانا ہے تو آپ آشیش کا زیادہ. یعنی آپ کہنا چاہتے ہیں کہ آشیش چنچلانی کا ڈائریکشن پروڈکشن کا جو بھی کام ہوتا ہے وہ ہماری ریئل لائف سے بیس کرتا ہے؟ بالکل بالکل. یعنی آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ فیملی کانٹینٹ بناتا ہے؟ فیملی کانٹینٹ بناتا ہے. تو آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ فیملی میں نہیں دیکھا جاتا آشیش کا کانٹینٹ, بٹ آشیش کا کانٹینٹ بوائز وغیرہ میں ایزیلی آپ دیکھ سکتے ہیں جو آپ کی نارمل ڈے لائف میں چل رہا ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ. شکریہ. تھینک یو سو مچ. چلے تھینک یو سو مچ. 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 تو جیسا کہ دیکھ رہے ہیں ناظرین آپ نے کہ آشیش چنچلانی کے فین نہ صرف انڈیا میں موجود ہیں بلکہ پاکستان میں بھی موجود ہیں. امید کرتا ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو لائک کریں, ویڈیو کو بھی لائک کریں, نیچے کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کا فیوریٹ یوٹیوبر کون ہے. اور ٹھیک اس طرح اگر آپ ویڈیو فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو لائک کریں, ویڈیو کو بھی لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں, اور نیچے کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کا فیوریٹ یوٹیوبر کون ہے. ٹل دین اللہ حافظ.